हेलो वीवर्स, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपको दांतों और मसूड़ों के अमराज के बारे में होम्योपैथी इलाज बताऊँगा और साथ कैलेंडोला माउथ वाश तैयार करने का तरीका भी शेयर करूँगा। इसलिए वीडियो को गौर से देखें और सुनें। आजकल क्योंकि काफ़ी लोग इन मसाइल का शिकार हैं, तो इसलिए मैंने सोचा कि दांतों और मसूड़ों के बारे में भी होम्योपैथी इलाज है वो आपसे शेयर करूं। तो सबसे पहले जो दांत है, दांत को हम 3 हिस्सों में तकसीम कर देते हैं। एक दांत, दूसरा मसूड़ा और तीसरा हड्डी, जिसको हम जबड़ा कहते हैं, जिसमें दांत की जड़ होती है। तो दांत का ऊपर वाला हिस्सा क्रोम कहलाता है और जो जबड़े में पवस्त होता है उसको हम जड़ यानी रूट कहते हैं। तो याद रखें कि सबसे पहले जो बीमारी लगती है वो दांत को ही लगती है। तो दांतों के जो मसाइल हैं या मसूड़ों के जो मसाइल आजकल पैदा हो रहे हैं, सबसे जो इसकी बुनियादी वजह है कि दांतों की देखभाल और सफाई ना होने से बैक्टीरिया दांतों में कैविटी का बायस बनता है। जो लोग रात को सोने से पहले दांत साफ़ नहीं करते तो उनके दांतों में फंसे खुराक के ज़रों की वजह से बैक्टीरिया तेज़ाब बनाते हैं, जिससे दांत का जो हिस्सा होता है वो मुतासर होता है, जो दांत को ख़राब करना शुरू कर देता है और दांत में कैविटी बन जाती है, जिसे आम ज़बान में हम खोड़ कहते हैं। दांतों में जो कैविटी बनती है लोग इसको कीड़ा लगना भी कहते हैं। और दांतों की इब्तदाई बीमारी दांतों में कैविटी का बनना, अगर बर वक्त इलाज ना किया जाए तो कई किस्म की पेचीदगियाँ पैदा हो सकती हैं। तो सबसे पहले ये याद रखें कि मुंह और दांत जिस्म का बुनियादी जुज़ है। असल में दांत सेहत और बीमारी का गेटवे है। अगर दांत साफ़ और सेहतमंद हैं तो जिस्म सेहतमंद होगा, वरना दांतों की बीमारी जिस्म को भी कई बीमारियों में मुब्तला कर सकती है। तो इसलिए कैल्शियम फास्फेट या फ्लोराइड का मुनासिब मकदार में इस्तेमाल किया जाए तो ये दांतों की साख्त को मजबूत रखता है। अगर इसकी मकदार ज़्यादा हो तो यही फ्लोराइड दांतों की ख़राबी का सबब बनता है। बाज़ लोगों में दांत गहरे पीले हो जाते हैं, तो समझ लें कि जिसके भी दांत गहरे पीले हो चुके हैं वो फ्लोराइड की ज़्यादती का शिकार हो चुका है। जो फ्लोराइड जो दांतों और हड्डियों के लिए नहायत ही नुकसानदेह साबित होता है। तो इसलिए अगर इसकी मकदार लेवल पर रहेगी, मुनासिब रहेगी, तो यही चीज़ हड्डियों और दांतों की मजबूती का बायस बनेगी। तो अगर इसकी ज़्यादती हो जाए तो यही नुकसान देना शुरू कर देती है। तो अक्सर बच्चों में या बड़ों में देखेंगे कि दांत भुरना शुरू हो जाते हैं, दांत पीले हो जाते हैं और ख़राब होना शुरू हो जाते हैं। तो ज़्यादातर मकान यही होता है कि उनकी बॉडी में फ्लोराइड की मकदार का तनासब हद से ज़्यादा हो चुका है। तो इसलिए उसको कंट्रोल करना बहुत ज़रूरी होता है। और दूसरा, मसूड़े जो है, मसूड़ों की ख़राबी जिसे हम मांसखोरा भी कहते हैं, वो भी दांतों को कमज़ोर करता है। हमारे दांतों की जड़ों में एक रेशादार झिल्ली होती है। इस झिल्ली के सहारे जबड़े की हड्डी मजबूती से जमी रहती है। ये हिफाजती झिल्ली तमाम दांतों की जड़ों को महफूज रखती है और मांसखोरा होने की सूरत में झिल्ली को रफ्ता रफ्ता नुकसान पहुंचता है और इस तरह रेशे गलने सड़ने लग जाते हैं, जो दांतों की तबाही का सबब बनता है। तो याद रखें कि अगर दांतों से खून आना शुरू हो चुका है तो समझ लें कि मांसखोरे की शुरुआत हो चुकी है। तो यही वो वक्त होता है कि जिसका बर वक्त इलाज कर लिया जाए तो आप अपने मसूड़ों और दांतों को महफूज रख सकते हैं, वरना फिर किसी गहरी मुश्किल में पड़ भी सकते हैं। इसमें जो आपने सबसे पहले जो एहतियात करनी है, इसमें पेप्सी कोक को बिल्कुल अपनी खुराक से बाहर निकाल दें और कोशिश करें कि अपनी एक रूटीन बना लें कि सुबह नाश्ते के बाद और रात को खाने के बाद आपने कोई मसवाक या अच्छी टूथपेस्ट लेके उससे ब्रश ज़रूर करना है। तो यही वो तरीका है जिससे हम अपने दांतों को बचा सकते हैं, महफूज रख सकते हैं। तो सबसे पहली जो एहतियाती तदाबीर है वो यही है
کہ صبح ناشتے کے بعد اور رات کو کھانے کے بعد ٹوتھ پیسٹ کا استعمال کیا جائے، برش کیا جائے، کیونکہ میں نے پہلے ذکر کیا ہے کہ سونے سے پہلے دانتوں کی صفائی نہ کرنے سے بیکٹیریا پیدا ہوتے ہیں، اور یہی وہ رات کا وقت ہوتا ہے جب ہم سو جاتے ہیں تو بیکٹیریا زیادہ ایکٹیو ہو جاتے ہیں۔ تو اس لیے ضروری ہے کہ رات کو لازمی طور پر مسواک یا برش کر کے سویا جائے تاکہ ہم اپنے مسوڑوں اور ہم اپنے دانتوں کو محفوظ رکھ سکیں۔ اور دوسرے نمبر پر جو گوشت کا زیادہ استعمال ہے اس کو بھی کوشش کریں کہ کم کر دیں۔ جو مسوڑوں یا دانتوں کی بیماری میں مبتلا ہو چکے ہیں وہ تو قطعی طور پر گوشت کا استعمال بند کر دیں، کیونکہ اس کے جو ریشے ہوتے ہیں وہ دانتوں میں پھنس جاتے ہیں، جس کی وجہ سے مسوڑوں کی خرابی کا سبب بنتے ہیں۔ تو اس لیے اس کی جگہ آپ متبادل طور پر آپ قیمے کا استعمال کر سکتے ہیں، لیکن بہرحال گوشت کو اپنی خوراک سے پھر نکال دیں تاکہ جلد آپ اپنے دانتوں اور مسوڑوں کو تندرست کر سکیں۔ تو ورنہ دیگر صورت میں اگر انفیکشن پیدا ہو جائے تو وہ پھر جبڑے کو بھی نقصان پہنچا سکتا ہے۔ تو جب اگر جبڑے کو نقصان پہنچ جائے تو پھر تکلیف دہ مرحلہ شروع ہو جاتا ہے کہ وہ شدید تکلیف دہ بیماری یعنی شکل اختیار کر جاتی ہے۔ تو اس لیے کوشش کریں کہ انفیکشن ہونے سے بچیں، اور اس کا بہترین طریقہ میں نے آپ کو بتا دیا ہے کہ 2 ٹائم یا تو مسواک کریں یا اچھی ٹوتھ پیسٹ سے برش کریں۔ مسوڑوں کی خرابی اور دانتوں کے گلنے سڑنے میں جو ہم ہومیوپیتھی میں جو ادویات استعمال کرتے ہیں وہ میں آپ سے شیئر کروں گا۔ تو اس میں سب سے پہلے اگر تو کیویٹی ہے، دانتوں کو کیڑا لگ چکا ہے، تو اس کی بہترین جو دوائی ہے وہ اسٹیفس ایگریا ہے۔ اسٹیفس ایگریا 30 میں لے لیں، اور دانتوں سے اگر خون آتا ہے تو کریازوٹم کا استعمال بھی بڑا مفید رہے گا، 30 میں لے لیں۔ اور اگر مسوڑوں سے یا منہ سے اسمیل آتی ہے، منہ سے پانی زیادہ آتا ہے تو مرکسال لے لیں 30 میں۔ ان تینوں میڈیسن کا کمبینیشن بنا لیں اور دن میں ان کا 3 بار استعمال کرنا ہے۔ اس کے ساتھ میں نے جو آپ کو شروع میں بتایا تھا کہ کیلنڈولا ماؤتھ واش، تو اگر دانتوں اور مسوڑوں کی خرابی ہو چکی ہے تو ماؤتھ واش کے لیے جو ہم 2 مدر ٹنکچر استعمال کرتے ہیں ان میں ایک تو پلانٹیگو میجر ہے کیو میں، اور دوسرے نمبر پر کیلنڈولا کیو میں۔ یہ 2 مدر ٹنکچر ہم اس کو ماؤتھ واش کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ اس کا طریقہ استعمال کیا ہے وہ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ آپ نے آدھا کپ پانی لینا ہے، اس میں دونوں مدر ٹنکچر کے آپ نے 20-20 30-30 ڈراپ ڈال لینے ہیں، ان کو اچھی طرح مکس کر لیں، اور اس پانی کو آپ نے تھوڑی دیر اپنے منہ میں رکھنا ہے اور اس کے بعد اس کی کلی کر دینی ہے۔ یعنی یہ آپ دن میں 1 سے 2 دفعہ کریں۔ اس سے آپ کے جو مسوڑے خراب ہو چکے ہیں یا دانتوں میں کیویٹی ہے اور درد ہوتی ہے تو دونوں صورتوں میں یہ آپ کو ریلیف دے گا، بہت فائدہ مند ہے۔ تو اس لیے یہ ماؤتھ واش آپ ڈیلی کی ڈیلی بھی بنا سکتے ہیں، روزانہ، اور بنا کے رکھ بھی سکتے ہیں۔ 2 دن کا بنا کے رکھ لیں اور 2 دن کے بعد آپ نیا بنا کے رکھ لیں۔ تو یعنی اس سے آپ نے اپنے منہ جو ہے واش کرنا ہے، یعنی کلیاں کرنی ہیں، تو اس سے جو مسوڑے خراب ہو چکے ہیں، مسوڑوں میں انفیکشن ہو چکا ہوتا ہے، وہ بھی ختم ہو جاتا ہے۔ اگر چھوٹے بچوں میں جو بالکل چھوٹے بچے ہوتے ہیں جن کے دودھ کے دانت ہوتے ہیں، ان کو بھی ہم نے اکثر دیکھا ہے کہ ان کے دانت بھی گلنا سڑنا شروع ہو جاتے ہیں، تو ان کے لیے بھی میں آپ کو ایک نسخہ بتاتا ہوں جو بہترین نسخہ ہے، جس کو میں کافی عرصہ سے استعمال کروا رہا ہوں۔ 3-4 ماہ کے استعمال سے الحمدللہ ان کے دانت دوبارہ صحت مند ہو چکے ہیں۔ تو ان میں جو آپ نے میڈیسن لینی ہے اس میں ایک کلکیریا فاس 30 میں اور کلکیریا فلوریکم 30 میں، ان دونوں کا آپ نے کمبینیشن بنا لینا ہے اور 2 سے 3 بار روزانہ استعمال کروانا ہے۔ اور دوسرے نمبر پہ وہی نسخہ جو میں نے پہلے شیئر کیا ہے، اسٹیفس ایگریا، کریازوٹم اور مرکسال، ان کا کمبینیشن بنا لینا ہے، اور یہ بھی دن میں 2 سے 3 بار استعمال کروانا ہے۔ اگر کیویٹی ہے، درد ہوتی ہے اور ان کو بھی، تو اس میں پھر ماؤتھ واش کا جو کیلنڈولا ماؤتھ واش ہے اس کا بھی ان کو استعمال کروایا جا سکتا ہے۔ اور یاد رکھیں کہ ماؤتھ واش استعمال کرنے سے بعض کے ذہن میں یہ آتا ہے کہ اگر کوئی پانی اندر چلا جائے تو اس کا کوئی نقصان تو نہیں، تو یاد رکھیں کہ اس ماؤتھ واش سے اگر کوئی معدے میں چلا بھی جاتا ہے تو کوئی کسی قسم کا کوئی سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہے، کوئی نقصان نہیں ہے۔ امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کے لیے فائدہ مند ہوگی۔ اگلی ویڈیو تک اجازت دیں، اپنی دعاؤں میں